क्या बातचीत ही वाहिद एक नुक्ता है, ये प्रिंसिपली आप लोग भी समझते हैं? नहीं मरियम, मैं इसमें तो ये कह सकता हूँ कि कोई भी ऐसा डिस्प्यूट जो कि पॉलिटिकल हो उसमें तो आपके पास बातचीत के सिवा हल कोई नहीं है। लेकिन जहाँ पर एक तशद्दुद का अंसर आता हो और जहाँ पर ये एलिमेंट भी मौजूद हो कि ये उनकी आपसे सियासी फ़िक्र, नज़रियाती एहसास, आपका आइन, इन सारी चीज़ों पे डिफरेंसेस हों तो फिर ये मामला और कॉम्प्लेक्स हो जाता है। और अगर फिर आप इस पे निगोशिएट कर रहे हैं तो फिर वो क्या निगोशिएशंस हैं, उसमें कौन सी आयरन क्लैड गारंटीज इन्वॉल्व हैं कि वो इस चीज़ को इंश्योर करें कि आपका जो तर्ज ज़िंदगी है, आपकी जो तर्ज फ़िक्र है, इन दोनों के मुताबिक आपकी बातचीत जो है वो मुकम्मल तौर पे इस चीज़ की गारंटी प्रोवाइड करेगी। तो ये बड़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशंस हैं, ईजी नहीं है नेविगेट करना। और इसका बेहतरीन हल जो मैंने आपको पहले सजेस्ट किया है कि गवर्नमेंट कोई भी हो, इस तरह की सिचुएशन जो कि नेशनल से ज़्यादा रीजनल अरेंजमेंट में और एक पूरी दुनिया के जो इस वक्त स्टेबिलिटी के इश्यूज़ हैं वो इस चीज़ के साथ मुंसलिक हैं। ये एक रीजन है जिससे ये एलेज होता रहा कि यहाँ से टेरर एक्सपोर्ट होता रहे। दुनिया की बड़ी जंगें लड़ी जाने की बुनियाद यहाँ पे की जाने वाली एक्टिविटीज़ की थी। दुनिया की तवील तरीन तारीख की जंगें जो बिल्कुल 20-20 साल की कहानी कहीं और सुनने को बड़ी मुश्किल मिलती है। और फिर वहाँ पे वो जो अगर जंग की बात है वो तो अपनी जगह रह गई, लेकिन अगर देखा जाए कि उसमें पीस के टाइम में अगर स्टेबिलिटी और सिस्टम देने की बात थी तो वो तो वहाँ पे एक्सेप्ट नहीं हुआ। ठीक है। अगर यूनाइटेड स्टेट्स ने लूज किया है तो वहाँ पे वो जो इन प्रिंसिपल एक डेमोक्रेसी लाना चाहते थे, वहाँ पर एक अफगान ऐसी गवर्नमेंट क्रिएट करना चाहते थे जो कि जब छीनी गई तालिबान से तो उस तरह की कब थी। और ये इनको डी हाइफन करना तो फिर वापस वहीं पे जाने वाली बात है ना कि अच्छे तालिबान कौन थे और बुरे तालिबान कौन है, अच्छे जिहादी कौन थे और बुरे जिहादी कौन है। एक नई डेफिनेशन, इट इज रीटेलिंग द सेम स्टोरी। दोबारा इसको खंगाला जाएगा, जो डिक्शनरीज को दोबारा खंगाला जाएगा, जो डेफिनेशंस हैं उनको दोबारा उनको रिव्यू किया जाएगा। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के ऊपर। चेयरमैन नैब की तकर्री के हवाले से ऐसी इत्तलात आ रही हैं। अली मोहम्मद खान साहब, आपसे आगाज करेंगे, जहाँ पे ख्याल ये है कि शायद वजीर आजम अपोजिशन लीडर से मुशावरत पे कुछ आमादा होंगे। ये उन्होंने रजामंदी का इजहार किया है। फिर अभी जो मौजूदा चेयरमैन नैब है इसकी नई तैनाती पे गौर होगा। फिलहाल ये यही कंटिन्यू करेंगे। जनरली क्या सोच है, क्या इस वक्त यही चेयरमैन नैब कंटिन्यू करेंगे और क्या फिर अपोजिशन लीडर को दोबारा लिया जाएगा एतमाद में? देखें, अपोजिशन लीडर से ज़ाती लड़ाई तो खान साहब की, हमारी तो कोई नहीं है, लेकिन कुछ उसूली इख्तलाफ है, कुछ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बातें हैं कि जब जिस शख्सियत ने उनके केसेस का फैसला कराने में मेन रोल अदा करना है, नैब में जो करप्शन के केसेस हैं शहबाज साहब के, तो जाहिर है अब अगर आप शहबाज साहब को, और मैं ये नहीं कह रहा कि वो बदनीयती पे मबनी फैसला करेंगे, किसी के दिल का हाल किसी को नहीं पता होता, लेकिन ऑन द फेस ऑफ इट, जिसको बादी नजर में कहते हैं, प्राइम फेशी, तो यही लगता है कि अगर किसी शख्स का किसी जगह पे केस हो और आप उसको ये इख्तियार दें कि किसको लगाएं जो आपका एहतसाब करे, तो यहाँ वो थोड़ा सा आ जाता है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का, नंबर 1। नंबर 2, जहाँ तक मोहतरम वज़ीर आज़म साहब और जनाब अपोजिशन लीडर साहब की जो दो ढाई अहम ओहदे हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम में, अपोजिशन लीडर और कायदे अवाम, तो उनके बीच में अगर आप देखें तो जो इलेक्शन कमीशन के मेंबरान का इंतखाब था, तो डायरेक्टली तो ये नहीं होता कि क्रॉस द टेबल बैठ जाते हैं, लेकिन वो खतो किताबत होती है दोनों मौजूद ऑफिस के बीच में, और फिर उसमें आपने देखा कि पार्लियामेंट्री कमेटी बनी जहाँ से वो फैसला हो गया। तो इस तरह से अगर ये इसमें कोई सूरत हाल बनती है, लेकिन उस पर हमारा एक उसूली मौक़िफ़ यही है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है जनाब शहबाज शरीफ साहब का, नंबर 1। नंबर 2, जहाँ तक एक्सटेंशन की बात है, उस पर कैटेगोरिकल फैसला तो अभी तक नहीं है। काबीना में तो कम से कम इस पर कोई ऐसी कोई खुली डिबेट नहीं हुई। अगर कोई होती है तो मे बी अगले काबीना के मीटिंग तक कोई क्लैरिटी। लेकिन वक्त तो बहुत करीब आ गया अली मोहम्मद खान साहब, अभी तक फैसला क्यों नहीं किया हुकूमत ने? बिकॉज वो तो वक्त तो आया खड़ा है, ये मतलब अगले हफ्ते खत्म हो रही है ये तो मियाद। यही मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ कि जो अभी हमारी काबीना है उसमें जो अगर जरूरी फैसले हैं कैटेगोरिकल ले लिए जाएंगे, अगर जरूरत हुई तो फिर ऑर्डिनेंस। लेकिन मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जैसे कोई चमगोई की सूरत हाल पैदा हो। अभी क्लियर कोई अभी डिसीजन ऐसी नहीं है कि क्या उनको एक्सटेंशन देनी है, लेकिन शहबाज साहब के बारे में मामला बड़ा क्लियर है, जो मैंने आपको बताया कि बहरहाल आईनी जिम्मेदारी है, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी है। इस पे भी फ्रेमवर्क ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को शायद सोचना चाहिए था, या अभी वक्त है कि हम लोग इस पे कोई कर लें।
کہ اگر کبھی ایسا ہو کہ کسی کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ کے تحت کسی عہدیدار کو اپنا اوپینین دینا ہے لیکن اسی وقت اس کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو تو وہاں پھر کیا صورتحال ہوگی. یہ چیزیں ہیں, اس لیے تو کہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن از لیونگ ڈاکیومنٹ جس میں آپ ضرورت کے مطابق تبدیلی کر سکتے ہیں ملک کی بہتری اور عوام کے مفاد میں. صحیح, لیکن یہ جو بات آ رہی ہے سامنے, ملک احمد خان صاحب آپ کی طرف بڑھوں گی, کیونکہ جو تجویز سامنے آ رہی ہے ہماری ذرائع کے ذریعے سے, ہمارے رپورٹر نے اس کو رپورٹ کیا ہے, وہ یہ کہ نئے چیئرمین نیب کے تقرر تک موجودہ چیئرمین جو ہے وہ کام جاری رکھیں گے اور اس کے بعد شاید یہ کنسنسس بلڈ کیا جائے, اپوزیشن سے رابطہ کیا جائے, بات چیت کی جائے. سو یہ قابل قبول ہے آپ کے لیے اس وقت اس موقع پہ اگر یہ موجودہ جو چیئرمین نیب ہے وہ کنٹینیو کرے لیکن ایٹ سم پوائنٹ پھر کنسلٹیشن کے بعد شاید ایک نیا نام سامنے آئے؟ جی دیکھیں ماریہ, میرا اس میں پوائنٹ آف ویو بڑا ڈفرینٹ ہے. میں اس کو کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا کیس نہیں سمجھتا, رادر اس کے پیچھے جو لیجسلیٹو انٹینٹ تھی وہ دیکھنی پڑے گی اور اس کی تاریخ بھی ہے. یہ جب 99 میں یہ لا بنا اور چیئرمین نیب کی تعیناتی وہ تھی چیف ایگزیکٹو, اس وقت پارلیمنٹ نہیں تھی, بعد میں چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ مشاورت کو اس میں ایڈ کیا گیا اور جب پارلیمنٹ وجود میں آئی تو اس لا کو تب جب چینج کیا گیا اور جو کنسلٹیشن پرووائڈ کی گئی بٹوین لیڈر آف دا ہاؤس اینڈ لیڈر آف اپوزیشن, وہ اس لیے تھی کہ کوئی نان پارٹیجن اپوائنٹمنٹ نہ ہو جائے اور کوئی ایسی پارٹیجن اپوائنٹمنٹ نہ ہو جائے, نان پارٹیجن ہونی چاہیے. اور اس میں ساتھ یہ بھی فیکٹر تھا جب یہ لا اس کو امینڈ کیا جا رہا تھا کہ جو کنسلٹیشن ہوگی وہ اس پرپز کے لیے ہوگی کہ کہیں گورنمنٹ, کیونکہ ایک تاریخ موجود ہے, تو کہیں پرسیکیوشن نہ کرے. اب جو ہمارا موقف ہے وہ یہ ہے کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی جو بات کی جا رہی ہے وہ رادر اس پرسیکیوشن کے ساتھ ایکویٹ کر کے دیکھنی پڑے گی. یہ آئسولیشن نہیں دیکھی جا سکتی اور دیکھنا یہ پڑے گا کہ پچھلے 4 سال کا جو کنڈکٹ ہے اس کنڈکٹ کو سامنے رکھنا پڑے گا, جوڈیشل آرڈرز کو سامنے رکھنا پڑے گا اگر کوئی ریشنل لینی ہے, اگر کوئی درست فیصلہ کرنا ہے. لیکن اگر گورنمنٹ اس میں ایک لاب سائڈڈ اور ایک اپنے طور پہ کوئی فیصلہ کرتی ہے تو لا آج کا یہ ہے کہ یہ نان ایکسٹینڈیبل ہے اور اگر یہ پرسن اسپیسیفک اس لا کو امینڈ کرتے ہیں تو وی ہیو اے رائٹ ٹو گو ٹو دا کورٹس. یہ اس پہ دیکھا جائے گا, اس کی لیگل پوزیشن تو یہ ہے. اب اس کی پولیٹیکل سائیڈ ہے. پولیٹیکل سائیڈ آپ کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ ایک شخصیت جو کہ اتنے فریولس کیسز کہ جو کیس کورٹ میں جا رہا ہے وہ ٹریش بن کے اندر پھینک دیا جاتا ہے. اگر کسی اور تیسرے ملک کی ایجنسی جیسے نیشنل کرائم ایجنسی جس میں ساری انفارمیشن پرووائڈڈ بائی نیب ہے اس کو وہ بالکل ربش سمجھ کے سائڈ پہ پھینک دیتی ہے. تو ایسی اپوائنٹمنٹ پر کیسے اتفاق رائے ہو سکتا ہے؟ تو بہتر ہے ہم ان سے خود بھی کنسلٹیشن نہیں کرنا چاہتے کیونکہ ان کی میننگ آف لا بھی بڑی ڈیفالٹڈ ہے. اب اس کے آگے چل کر آگے یہ جو ایکٹ کرتے ہیں وی ول سی ٹو اٹ, اٹس اے نان ورکنگ پارلیمنٹ. نہ ہی لیڈر آف اپوزیشن کی اپوائنٹمنٹ آف چیف الیکشن کمشنر پہ کوئی کنسلٹیشن ہوئی تھی. اس کے خط و کتابت جو کہ کانسٹیٹیوشن کی اسپرٹ کو ہی ڈیفیٹ کرتی ہے. اب بھی خطوط کے ذریعے بات چیت ہے تو پرپز کیا ہے؟ اگر کانسٹیٹیوشن کو ڈیفیٹ کرنا ہے تو واٹ از دا یوز آف دیٹ؟ اٹس بیٹر ٹو ٹیک آور اون وے. یہ اپنا رستہ لیں, ہم اپنا لیں گے. سر اپنا رستہ, ان کا رستہ, کوئی بیچ میں رستہ تو نکالنا پڑے گا نا. ہر معاملے کے اوپر ایسے ڈیڈ لاک نہیں ہو سکتا. کیسے نکالیں نا آپ بتائیں. سر ہر ایشو پہ ڈیڈ لاک ہے, سر ای وی ایم پہ بھی ڈیڈ لاک ہے, اصلاحات پہ بھی ڈیڈ لاک ہے. دیکھیں ایک سر دونوں کو کنسنسس نہیں ماریہ, اس میں آر وی ایٹ دا فالٹ؟ اس میں ہمارا بالکل کوئی تعلق نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ ہم پچھلے 4 سال سے ہر طرح کی زیادتی سہ رہے ہیں, ہر طرح کی ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے, ہر طرح کا ہمارے ساتھ ہمیں دھکا دے کے کارنر میں پش کیا جا رہا ہے ہمارے خلاف. واٹ ناٹ ٹو سے, آپ ایک پوری ایک کیمپین ہے جو گورنمنٹ کے ایکسپینس پہ ایک مکمل طور پہ جب ریچ آؤٹ کرتی ہے سر ان ریفارمز پہ آپ لوگ بھی تعاون نہیں کرتے, لیکن obviously زیادہ رسپانسبلٹی حکومت کی. علی محمد خان صاحب جو یہ جو ڈیڈ لاک کے معاملات ہیں, آپ کر لیں ایک کیس ٹو کیس آپ بات کر کے دیکھ لیں, بتائیں کہ کہاں پر ہماری غلطی ہے. ہم فار ایگزامپل ریفارمز کے لیے سر وہ کریں گے, جب ساری زیادتی بھی ان کی اور اس کے ساتھ ہم ریفارمز کے اوپر جب بات کی آپ لوگوں نے اپنے بندے اپوائنٹ نہیں کیے, ای وی ایم کے اوپر بات کی آپ لوگوں نے جا کر وہ دیکھنا گوارا نہیں کیا, یہ حکومت کی بات بھی کہتے ہیں. لیکن علی محمد خان صاحب اچھا یہاں پہ روک لیں ایک سیکنڈ ماریہ پلیز, مجھے علی بھائی سے اجازت لیتے ہوئے, میں ای وی ایم کو, یہ ان کا حق ہی نہیں ہے حکومت کا. الیکشن کرانے کے متعلق ایک پاکستان عوامی پارٹی کا کیس ہے, سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے. میری نظر سے وہ پہلے نہیں گزری تھی. وہ ایک
ہمارے بلال منٹو صاحب کا وہ عابد حسن منٹو صاحب کی وہ پٹیشن تھی جس میں یہ فیصلہ ہے، اس کے بعد تو کوئی ابہام ہی نہیں ہے کہ حکومت کا کوئی تعلق اس چیز کے ساتھ. یہ تو ایک فریق ہے، یہ کیسے طے کر سکتے ہیں کہ الیکشن کیسے ہوگا؟ الیکشن کرانے کا آئینی حق صرف الیکشن کمیشن کے پاس ہے، وہ فیصلہ کریں گے کہ ای وی ایم کے ساتھ ہوگا کہ نہیں ہوگا. دس از ایبسلوٹلی کانسٹیٹیوشن کے بالکل وائریز کے خلاف ہے.